جناب محسن چنگیزی کی ایک غزل آپ کے ذوق سماعت کی نظر. ایک دعا یاب سلسلہ ہوتا، ایک دعا یاب سلسلہ ہوتے اور اس ہونٹ سے ادا ہوتے. دیکھ لیتا ہمیں وہ روزانہ، دیکھ لیتا ہمیں وہ روزانہ، اس کے کمرے کا آئینہ ہی تھے. اور تم بھی اپنے علاوہ کچھ بھی نہیں، تم بھی اپنے علاوہ کچھ بھی نہیں، ہم بھی اپنے علاوہ کیا ہوتا. اور شکر ہے لوگ رزق ڈھوتے ہیں، شکر ہے لوگ رزق ڈھوتے ہیں، ورنہ اپنے تہیں خدا ہوتے. اور دوست ہرگز نہ تھوکتے ہم کو، دوست ہرگز نہ تھوکتے ہم کو، ہم اگر حسب ذائقہ آئے. اور وہ سناتا ہمیں زمانے کو، وہ سناتا ہمیں زمانے کو، کاش ہم ایسا واقعہ ہوتے.